علی امین گنڈا پور صاحب, آپ ایک لائن کہنا چاہیں تو کہہ سکتے ہیں, اونلی ون لائن ہے. میں کہوں گا کہ کہہ رہے ہیں کہ دھاندلی ہوئی ہے اور صاف الیکشن ہونے چاہیے. اس دن فضل الرحمان تقریر کر رہا ہے, رائٹ پہ کھڑا ہے اس کے اچکزئی, اور دھاندلی کی بات کر رہا ہے, اور جس سے وہ ہر ہے وہ لیفٹ پہ کھڑا ہے اسی کنٹینر پہ. آپ نے وہ دعویٰ کیا تھا کہ آپ استعفیٰ دیں گے اور دوبارہ, بالکل میں بھی ہوں, یہ دھرنا ختم کریں کیا کہ میں ریزائن دوں گا. یہ کہتے ہیں دھاندلی ہوئی ہے, اپنے آبائی حلقے میں دوبارہ الیکشن لڑتے ہیں, کیمرے لگا لیتے ہیں, دودھ کا دودھ پانی کا پانی, کہ دھاندلی ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی, صاف ہو جائے گا, لیکن یہ قبول نہیں کریں گے. بہت شکریہ علی مین گنڈا پور صاحب, آج کے پروگرام سے اتنا ہی, اجازت دیجیے, خدا حافظ.